अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल हिंदी उर्दू लर्न नूरी मुस्लिमा में आपका इस्तकबाल है। दोस्तों, आज हम उर्दू फिर से लिखना और पढ़ना सीखेंगे। उर्दू सिखाने का जो हमारा मिशन चल रहा है उसमें बहुत से लोग सपोर्ट कर रहे हैं, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँगी। उर्दू लिखने और सीखने के क्रम में आज का हमारा 7वां लेसन है। हमारा चैनल उर्दू सब्जेक्ट वालों के लिए बहुत ही कारगर है। पूरी कॉन्फिडेंस के साथ हमारा चैनल उर्दू सब्जेक्ट वालों की मदद करने के लिए आया है, तो बराए मेहरबानी आप लोग भी हमारी मदद करें हमारे इस मिशन में। हमारे चैनल पर जो नए सदस्य आए हैं, हमारे वीडियो को पूरा वॉच करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उर्दू लेसन आपको पसंद आ रहा है तो साथ ही लाइक करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर करें। चलिए हम अपना आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आज हम ज़ेर के बारे में पढ़ेंगे कि ज़ेर को किसी भी उर्दू अल्फ़ाबेट्स के साथ लगाकर कैसे पढ़ते हैं और लिखते हैं। ये ज़ेर है। ज़ेर बा में लाम टैग किया हुआ है। बा लाम ज़ेर बिल। उर्दू में बिल इस तरह से होगा। उसके बाद है मीम लाम ज़ेर मिल। मीम लाम ज़ेर मिल। बा लाम ज़ेर बिल को लिखते हैं। ये हमने बा की शक्लें बना ली, इसमें लाम टैग कर दिया, बा लाम ज़ेर बिल। उसके बाद है ये मीम की शक्लें हैं। मीम में लाम टैग किया हुआ है, मीम लाम ज़ेर मिल। इस तरह से मीम लाम ज़ेर मिल। नेक्स्ट है दाल लाम ज़ेर दिल। जिस तरह से ये मीम और बा में लाम टैग किया हुआ है, लेकिन यहाँ दाल में लाम टैग किया हुआ नहीं है क्योंकि दाल नॉन कनेक्टेड साउंड है। नॉन कनेक्टेड साउंड वाली वीडियो आपको देखनी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लें। ये दाल लाम ज़ेर दिल इस तरह से लिखेंगे, दाल लाम ज़ेर दिल। उसके बाद है गाफ लाम ज़ेर गिल। ये गाफ की निशानी है। उर्दू अल्फ़ाबेट्स के अकॉर्डिंग ये काफ है, ये गाफ है, तो ये इसी तरह की शक्लें, यहाँ तक जो इसकी शक्लें हैं इसी तरह से शक्लें बनी हुई यहाँ हमने देखा। तो ये गाफ लाम ज़ेर गिल है। आपको अगर उर्दू अल्फ़ाबेट्स की वीडियो देखनी है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लें। गाफ लाम ज़ेर गिल उर्दू में लिखा जाएगा इस तरह से, गाफ लाम ज़ेर गिल। उसके बाद है लाम में या टैग करके लिखा हुआ है, ये लाम की निशानी है, लाम या ज़ेर ली। ये लाम है, हम कैसे समझेंगे, हमने अपने प्रीवियस लेसन में समझाया था कि या में लाम टैग करके इसी तरह से लिखा जाता है। यहाँ मैं लिख के बताती हूँ। ये लाम हो गया और इसमें या इस तरह से टैग कर दिया, ज़ेर दे दिया, लाम या ज़ेर ली। नेक्स्ट है बा या ज़ेर बी। यहाँ पर एक डॉट्स है। ये जो इस तरह के रेखा बनी हुई है, इस तरह के जो खाने बने हुए हैं, इसमें या टैग करके लिखा हुआ है और नीचे में एक डॉट्स दिया हुआ है, तो हम समझ जाएंगे कि ये बा है। यहाँ पर बा या में टैग करके लिखा हुआ है, तो बा या ज़ेर बी हम इसे लिखेंगे इस तरह से, बा या। यहाँ पर एक डॉट्स दे दिए हम, ये बा हो गया, इसमें या कनेक्ट हो गया, ज़ेर दे दिए, बा या ज़ेर बी। उसके बाद है दाल या ज़ेर दी। दाल में या कनेक्ट नहीं है क्योंकि दाल नॉन कनेक्टेड साउंड है, दाल या ज़ेर दी, दाल या ज़ेर दी। उसके बाद है सीन में 2 शोशे होते हैं, तो सीन वाले 2 शोशे यहाँ पर लगे हुए हैं, उसमें या कनेक्ट है, सीन या ज़ेर सी। लिखेंगे हम इस तरह से, 1 शोशे 2 शोशे, उसके बाद या कनेक्ट करके सीन या ज़ेर सी। उसके बाद है पा, ये काफ है, ये पा है। ये पा इसी तरह से लिखे जाते हैं, जहाँ पर भी हमें लिखना होता है तो हमें इस तरह के खाने बना देने होते हैं और उसके नीचे जिस उर्दू हुर्फ की ज़रूरत होती है उसके जो निशानी होते हैं, जैसे डॉट्स होते हैं, तो डॉट्स में 1 2 3 डॉट्स होते हैं,
اوپر نیچے اس طرح سے، تو ہم وہاں پر دے دیتے ہیں تو سمجھ جاتے ہیں کہ اردو الفابیٹس میں یہ کیا لکھا ہوا. یہاں پر 3 ڈاٹس نیچے میں دیا ہوا ہے تو ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ پا ہے، تو پا، اور یہ کاف ٹیگ کیا ہوا ہے پا میں، پا کاف زیر پک لکھیں گے ہم اس طرح سے. یہ پا ہم نے بنا دیا اور اس میں کاف ٹیگ کر دیں گے، پا کاف زیر پک. اس کے بعد نیکسٹ ہے نون کاف زیر نک. ہم نے جیسے بھی بتایا کہ ہمیں کسی بھی حرف کی ضرورت ہوگی تو اس کے ہم خانے بنا دیتے ہیں، اور خانے میں اوپر یا نیچے ڈاٹس کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم وہاں پر ڈاٹس دے دیتے ہیں تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ اردو حرف کی یہ ورڈ ہے. تو یہاں پر ایک ڈاٹس اوپر میں دیے ہوئے ہیں تو ہم اس سے یہ سمجھ جائیں گے کہ یہ نون ہے. اردو الفابیٹس کے لیسن ہم نے کروایا تھا، یہاں دیکھ لیجئے ایک ڈاٹس اوپر میں دیے ہوئے اور اس طرح کے خانے شکل بنے ہوئے اور ایک ڈاٹ سے، اس کا مطلب یہ نون ہے. اسی طرح سے یہاں بھی خانے بنے ہوئے ہیں اور ایک ڈاٹس دیے ہوئے ہیں تو مطلب یہ نون ہے. نون میں کاف ٹیگ کیا ہوا ہے، نون کاف زیر نک، اس طرح سے نون کاف زیر نک. دوستوں اگر آپ کو ہمارا لیسن پسند آ رہا ہے تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کیا ہمارے لیسن سے آپ کو مدد مل رہی ہے. پلیز ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. نیکسٹ ہے ٹا کاف زیر ٹک. یہ ٹا ہے. ٹا کیسے ہے؟ ہم نے اردو الفابیٹس میں بتایا تھا کہ اس طرح کے سائمبول جہاں پر ہوتے ہیں اور اس طرح کے خانے بنے ہوتے ہیں الگ الگ شکلوں میں، وہ میں نے پہچان کروایا تھا اپنی لیسن میں. یہ خانے بنے ہوئے ہیں اور اوپر میں اس طرح کے سائمبول ہیں تو ہم سمجھیں گے اردو الفابیٹس کے اکارڈنگ یہ ٹا ہے. تو یہ ٹا اور یہ کاف اردو الفابیٹس کے اکارڈنگ، تو ٹا کاف زیر ٹک، اس طرح سے یہ ہم نے بھی بنا دیا، کاف دے دیا، ٹا کاف زیر ٹک. اس کے بعد نیکسٹ ہے با کاف زیر بک. یہ با ہے، اس طرح کے خانے بنے ہوئے اور ڈاٹس نیچے میں دیے ہوئے، ایک ڈاٹس نیچے میں. جیسا کہ ہم نے اردو الفابیٹس پڑھا تھا، یہاں خانے بنے ہوئے اور ڈاٹس نیچے میں ہیں تو یہ با ہے اردو الفابیٹس کے اکارڈنگ. اسی طرح سے ہم بھی اسے یہاں سمجھ جائیں گے کہ یہ با ہے، با کاف زیر بک. اسے لکھیں گے ہم اس طرح سے. یہ با دے دیے، با کے خانے بنا کر ایک ڈاٹس دے دیے نیچے میں، کاف ٹیگ کر کے لکھ دیں گے، با کاف زیر بک. اس کے بعد نیکسٹ ہے دال نون زیر دین. ہم ان سبھی الفاظوں کی پہچان اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے اپنے پریویس لیسن میں یہ پڑھایا ہے، اس کی پہچان کروائی ہے، اس لیے بہت آسانی سے ہم اسے پہچان رہے ہیں. دال نون زیر دین سے لکھیں گے ہم اس طرح سے، دال نون زیر دین. اس کے بعد نیکسٹ ہے گاف نون زیر گین. یہ اس طرح کی شکلیں یہاں ہے، یہاں بھی ہے، تو اسے گاف کہتے ہیں اردو الفابیٹس میں نے بتایا. اسی سے ملی جلی شکلیں یہاں بھی ہے تو ہم پہچان جائیں گے کہ یہ گاف ہے، گاف نون زیر گن. لکھیں گے ہم اس طرح سے، گاف نون زیر گن. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر بھی اس طرح کے خانے بنے ہوئے ہیں اور ایک ڈاٹس نیچے میں ہے تو ہم پہچان جائیں گے یہ با ہے، نیچے میں ایک ڈاٹس ہے، با نون زیر بن. لکھیں گے ہم اس طرح سے، با، یہ ایک ڈاٹس دے کر با نون زیر بن. اس کے بعد نیکسٹ ہے را نون زیر رن. اس طرح سے را نون زیر رن. نیکسٹ ہے زاد دال زیر زد. یہ زاد ہے، ہم کیسے پہچانیں گے؟ ہم جب تک اردو الفابیٹس نہیں یاد کریں گے ہم نہیں پہچانیں گے. تو ہم نے اردو الفابیٹس یاد کیا ہے، ہم پہچان لیے یہ زاد کی شکلیں ہیں اور اس میں دال ٹیگ ہے، زاد دال زیر زد. لکھیں گے ہم اس طرح سے، زاد، یہ ایک ڈاٹس دے دیے، یہ زیر دے دیے اور اس میں دال ٹیگ کر دیں گے، زاد دال زیر زد. یہ شکلیں دیکھ کر آپ پہچان گئے ہوں گے یہ کیا ہے، یہ گاف ہے اور یہ را ہے، گاف را زیر گر. لکھیں گے ہم اس طرح سے، گاف، ہم نے را اسی طرح سے ٹیگ کر دیا، اب ہم زیر دیں گے، گاف را زیر گر. اس کے بعد نیکسٹ ہے را میم زیر ریم. ہم اس طرح سے را میم زیر ریم. اس کے بعد یہاں دیکھیے یہ خانہ بنے ہوئے ہیں، اوپر ایک ڈاٹس ہے
اوپر میں ایک ڈاٹ سے تو ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ نون کی نشانی ہے. نون با زیر نب لکھیں گے اس طرح سے. نون یہ نون ہم نے دے دیا, نون با زیر نب. یہ ہم نے اردو پڑھنے کے ساتھ ساتھ لکھنا سیکھ لیا. اب نیکسٹ لیسن میں یہ حرکات کی پہچان زیر زبر پیش دیے بغیر ہم آپ کو لکھنا سکھائیں گے. تو نیکسٹ لیسن کے لیے پلیز سبسکرائب آور چینل, اینڈ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو پلیز لائک کر دیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.